دوں گا اور ہر سردم کی عظمت آپ کی شان اور آپ کی عفت کے حوالے سے انشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند اشعار انشاءاللہ پیش کر کے اجازت چاہوں گا۔ مصحف الفاظ انشاءاللہ العزیز بابا تقریب فتح پاکستان حضرت مولانا الشیخ عبد الشیخ جاری صاحب حفظہ اللہ تعالی متعنا اللہ بطول حیات انشاءاللہ شہزاد کا جاندار شاندار خطاب ہوگا۔ بڑی محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ جو ہی میں نعت کہوں بلند آواز سے سبحان اللہ کی صدا کا کیجیے گا، یقینا جب آپ اپنی زبان سے لفظ سبحان اللہ ادا کریں گے میرا ایمان ہے انشاءاللہ آپ کے نام اعمال میں نیکیوں میں اضافہ ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں شکر گزار ہوں حضرت مولانا قاری عبد الشکور برق صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ اور ان کے دیگر رفقا کا کہ جنہوں نے آپ جیسے نیک لوگوں کی زیادہ نصیب فرمائی۔ آج کے خصوصی مہمان محترم جناب ملک اجاز جمعیت صاحب حافظہ اللہ تعالیٰ تشریف فرما ہے۔ آئیے انشاءاللہ العزیز بلا تمہید نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے والا ہوں، توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے گا۔ جس راتی سنہار دے اندر، جس راتی سنہار دے اندر دو مہینہ خوب سہارے، جس راتی سنہار دے اندر دو مہینہ خوب سہارے سرکار پیارے جنوں آقا دی
ਕਦਮ ਲੱਗੇ ਉਸ ਥਾਂ ਮਰ ਗਈ
کوئی تھا نہیں جتھے میرے حضور دے قدم لگے اس تھامر کی کوئی تھا نہیں جڑی میرے حضور دا منہ چومے جڑی میرے حضور دا منہ چومے اس مامر کی کوئی تھا نہیں چلو چلیے کعبے دے ہٹ پئیے تاریخ سنا کالی کملی تو